अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं खिज़र हयात और आज हम बात करेंगे कि पाकिस्तान में मज़हब और सियासत का आपस में अगर गहरा तल्लक ना हो तो सियासत किस कदर तेज़ी के साथ तरक्की कर सकती है। इस हवाले से माजी में देखा गया है कि पाकिस्तान की बहुत सी सियासी जमातें अक्सर औक़ात मज़हब को अपनी ज़ाती मफादात के लिए इस्तेमाल करते हुए सियासत में भरपूर फ़ायदे समेटती रही हैं। अगर इसको इस तरह बयान करने की कोशिश की जाए कि पाकिस्तान में कौन सी सियासी जमात है जो कि पाकिस्तान के हकीकी मसाइल को आगे लेकर चलती है या फिर हकीकी मसाइल के हवाले से ज़बरदस्त अंदाज में काम करने के लिए मशहूर है। अगर देखा जाए तो माजी में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत को मजहबी मसाइल की वजह से बेइंतहा सबकी का सामना करना पड़ा था। यही वजह है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को आज भी ट्रेटर्स यानी गद्दार के अलकाबात से नवाजा जाता है या फिर उनको मजहब मुखालफ या फिर सेकुलर कहकर पुकारा जाता है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का सबसे बड़ा मसला यह है कि यहाँ पर मौजूद सेकुलर चेहरे भी पाकिस्तान में मजहब के हवाले से स्ट्रिक्ट ज़हनियत रखते हैं। ये कोई अचंभे की बात नहीं, हर शख्स को मजहबी होना चाहिए और मजहबी होना कोई गुनाह भी नहीं है। हम ये पहले भी कह चुके हैं कि मजहब बेइंतहा इंसान की ज़ब्त और इंसान के वकार की परवरिश करता है। मजहब ना हो तो इंसान खाली रह जाता है या फिर मजहब ना हो तो रूह की तस्कीन का कोई ज़रिया बाकी नहीं रहता। इसी वजह से मजहब को हमारे माशरे में ख़ास अहमियत भी हासिल होती है और मजहब की वजह से ही हमारे माशरे में एक तसलसल और माशरती रवादारी भी कायम है। मगर मजहब के दूसरे पहलू से सबसे बड़ा नुकसान ये होता है कि ये सियासी जमातें मजहब को अपने फ़ायदे के लिए इस्तेमाल करती हैं। पाकिस्तान की तमाम ही लोकल जमातें पाकिस्तान में मजहब को बुनियाद बनाती हैं मगर मजहब के हवाले से किसी तर्ज की कोई अमली इक़दामात नहीं करती। अगर आप मजहबी हैं तो यकीनन मजहब इस्लाम अमानत, दयानत और सदाकत को सबसे ज़्यादा अहमियत देता है। यानी कि आर्टिकल 62 और 63 को पाकिस्तान की सियासी जमातों में बिलखुसूस पज़ीराई हासिल होनी चाहिए। मगर देखा गया है कि मजहब में अमानत, सदाकत और दयानत के बावजूद भी ना ही इन सियासी जमातों में अमानत, दयानत और सदाकत नज़र आती है और ना ही किसी तौर ये इस पहलू को अपनाने की कोशिश करते हैं। सिर्फ मजहब का नारा लगाकर या फिर अपने ही किसी सफ़े पर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लिखकर नीचे अपनी ही बेईमानी की सियासत को दिन ब दिन फ़रोग़ देते हैं। जैसा कि आप देखें तो ज़मीर फरोशी के हालिया दिनों के नारे के दौरान सबसे ज़्यादा कौमी असम्बली में बड़ी सियासी जमातों में मानत, दयानत और सदाकत की धज्जियां उड़ाते देखा गया है। ये पैसे की सियासत का वो घिनौना धंधा है जिसके सामने आकर सिर्फ मजहब हाथ खड़े करके बेबस नजर आता है। यही वजह है कि पाकिस्तान में आइन के अंदर बिलखुसूस मजहब को खास अहमियत देने के बावजूद भी पाकिस्तान की सियासी जमातें अमली मैदान में मजहब से कोसों दूर हैं। मजहब को चूंकि पाकिस्तान की आम सोसाइटी में बेइंतहा ज़राई हासिल है और इसी वजह से पाकिस्तान की सोसाइटी मजहब के हवाले से इंतहाई एहसास सेंटिमेंट रखती है। सियासी जमातें तो मजहब को सिर्फ इसलिए अपनाती हैं कि मजहब के इस्तेमाल से वो लोगों की हमदर्दियाँ हासिल कर सकें, लेकिन अवाम इनको इस तरीके से लेती है कि यकीनन ये ऊपर जाएंगे, ये मजहब की बात करते हैं तो इनके मजहब और बिलखुसूस इनके हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ करेंगे। लेकिन दोनों सूरतों में ये देखा गया है कि मजहब सिर्फ और सिर्फ इस्तेमाल के लिए रह जाता है। सियासी जमातें मजहब को अपने ज़ाती मफाद के लिए इस्तेमाल करती हैं। अगर आप माजी में चले जाएं तो मजहब वो बेबस सब्जेक्ट है कि जिसे हर सियासतदान और हर डिक्टेटर ने अपने मफाद के लिए इस्तेमाल किया है। आप अयूब खान के ज़माने में चले जाएं तो अयूब खान ने यह नारा लगाया कि किसी तौर मजहब को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। यानी कि वो सेकुलर रियासत के हामी थे और मजहब की मुखालफत करते हुए उन्होंने अपना इक़्तिदार 10 साल से ज़्यादा जारी सारी रखा। फिर आप उसके बाद अगर भुट्टो के ज़माने में आ जाएं तो भुट्टो साहब ने सोशल इस्लामिक रेवोल्यूशन का नारा लगाया। इस रेवोल्यूशन के नारे के बाद कम अज़ कम मजहब को फिर एक बार इस्तेमाल करते हुए इक़्तिदार के ईवानों में सियासतदानों ने खूब तर्ज से अपने इक़्तिदार को जारी और सारी रखा। जबकि अगर उसके बाद आप ज़िया के ज़माने में चले आएँ तो ज़ियाउल हक ने और बिलखुसूस ज़ियाउल हक की बाकियात यानी नवाज शरीफ जैसे लोगों ने भी मजहब को खूब अपनी सियासत के लिए इस्तेमाल किया, लेकिन मजहब की किसी तौर कोई खिदमत ना की और ना ही इस मजहब के मानने वालों को किसी तौर किसी तर्ज का कोई रिलीफ दिया। हाँ, अपने अपने इक़्तिदार को भरपूर अंदाज में मजबूत किया, अपने अपने बिजनेस को भरपूर अंदाज में चलाया और अपनी घर की ज़ाती मईशत को खूब अंदाज में पज़ीराई दी। पाकिस्तान का सबसे बड़ा अलमिया यह है कि अगर आप उसके बाद चले आए तो मुशर्रफ ने मजहब के खिलाफ बगावत की और मजहब को मिलिटेंसी के साथ जोड़ा। फिर यूं हुआ कि मजहब एक बार फिर
بنیاد بنا اور اس کے بعد مشرف نے 10 سال تک اپنے اقتدار جاری و ساری رکھا۔ اس کے بعد اگر آپ دیکھیں تو پاکستان پیپلز پارٹی نے بھی مذہب کو ایک حد سے اپنے سینے سے لگائے رکھا اور وہی نظریہ یعنی کہ اسلامک سوشلزم کو لے کر آگے چلتے ہوئے حقوق اور رواداری کی بات کرنے پر پاکستان پیپلز پارٹی نے پھر اپنے 5 سال پورے کیے۔ اس کے بعد اگر آپ آگے چلے جائیں تو پھر مسلم لیگ نون کا زمانہ آیا اور یوں ہی مسلم لیگ نون نے توہین رسالت کے قانون کے خلاف کسی طرح کے اقدام کی کوشش کی، یعنی کہ مذہب کو ایک بار پھر اپنے مفاد کے لیے استعمال کرنے کی کوشش کی یا مذہب کے خلاف کسی طرح کی کارروائی کرنے کی کوشش کی، تو ایک بار پھر مذہب کی سیاست پاکستان میں عروج پکڑ گئی، یعنی کہ مسلم لیگ نون کو سخت ہزیمت اور ملامت کا سامنا کرنا پڑا، اور یقیناً کرنا بھی چاہیے تھا کیونکہ وہ توہین رسالت کے حوالے سے بنائے گئے قانون کو ہی ختم کرنے جا رہے تھے۔ یہ وہ وقت تھا کہ جس میں پھر تحریک انصاف بھی کود پڑی اور بہت سی لوکل سیاسی جماعتیں بھی اس مسئلے پر آگے بڑھنا شروع ہو گئیں، یعنی کہ پاکستان کی سیاست کا رخ ایک بار تبدیل ہوا، لیکن مذہب پھر بھی بنیاد تھا اور مذہب کے ساتھ ہی یہ تمام سیاسی جماعتیں اپنے اپنے انداز میں سیاست کر رہی تھیں۔ اسی وجہ سے دیکھا گیا ہے کہ پاکستان میں آج بھی پاکستان تحریک انصاف اسلامو فوبیا جیسا نعرہ لگا کر مذہب کو بین الاقوامی سطح پہ پریزنٹ تو کرتی ہے، لیکن مقامی سطح پہ اس سے بھرپور ہمدردیاں بھی سمیٹتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ پاکستان میں اس وقت مذہب کے نقطۂ نظر کو اگر سامنے رکھ کر دیکھنے کی کوشش کی جائے تو پاکستان کی ماضی کی ساری تاریخ میں مذہب مخالف یا پھر مذہب دوست ہی آپ کو سیاست یا پھر ایوان کے اقتداروں میں نظر آئیں گے۔ اگر آپ اس سارے نقطے کو اس طرح بیان کرنے کی کوشش کریں کہ مذہب کے بغیر بھی اگر ہماری سیاست چل بڑھ سکتی ہے یا کہ نہیں، تو اس حوالے سے آپ کو جواب انتہائی منفی ملے گا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان میں لوگ مذہب کو بے انتہا محبت کرتے ہیں، یہ کرنی بھی چاہیے، اور اس والے سے دیکھا بھی یہ بھی گیا ہے کہ تحمل اور بردباری کے ساتھ لوگ ان ساری جماعتوں سے یہی امیدیں لگائے بیٹھے رہے ہیں کہ مذہب کو ہر صورت میں محبت اور انسانیت دوست بنا کر دنیا میں پیش کیا جائے، لیکن دیکھا گیا ہے کہ یہ سیاسی جماعتیں مذہب کو انسانیت دوست اور محبت دنیا میں بنا کر پیش کرنے کے بجائے اقتدار کے ایوانوں میں اپنے ذاتی فائدے کے لیے استعمال کرتی رہی ہیں۔ آرٹیکل 62 اور آرٹیکل 63 کا فقط مقصد یہ رہ گیا ہے کہ آپ نے کسی ایوان میں کسی بڑی شخصیت یعنی کہ اقتدار کے ایوان میں بیٹھے ہوئی ایک شخصیت کو گھر بھیجنا ہے یا پھر اس شخصیت کو اس کرسی پر قائم رکھنا ہے، تو ان دو آرٹیکل یعنی آرٹیکل 62 اور آرٹیکل 63 کا استعمال کرتے ہوئے آپ انہیں گھر بھی بھیج سکتے ہیں یا پھر آپ انہیں وہاں بھی بٹھائے رکھ سکتے ہیں۔ دونوں صورتوں میں یعنی کہ آرٹیکل 62 اور آرٹیکل 63 کا فقط مقصد یہ رہ گیا ہے کہ آپ نے جس کے گلے پہ چھری پھیرنی ہے اس کے لیے آپ نے یہ ایک بہترین قربان گاہ رکھی ہوئی ہے، جبکہ اگر آپ دوسرے پہلو سے چیزوں کو دیکھنے کی کوشش کریں تو پاکستان میں اب سیاست کو مذہب سے مکمل طور پر الگ ہونا چاہیے۔ مذہب اسلام شاندار اور باوقار لوگوں کے ماتھے کا جھومر ہونا چاہیے۔ یہ لوگ سیاست میں جھوٹ بھی بولتے ہیں، ہر طرح سے بے روی اور ضمیر فروشی کے ہر دھندے میں ملوث بھی ہوتے ہیں، ہر طرح سے فراڈ بھی کرتے ہیں، جھوٹ بھی بولتے ہیں، کرپشن بھی کرتے ہیں، بدعنوانی کے بڑے بڑے انبار لگے ہیں، پیسوں کی ریل پیر ان کے گھروں میں بسی ہوئی ہے، یعنی کہ بے انصافی بھی کرتے ہیں اور ہر طرز سے ریاست اور سیاست کے وسائل کو دونوں ہاتھوں سے لوٹنے کی کوشش کرتے ہیں۔ پھر اس صورت ان کے ساتھ نہ ہی امانت لگنی چاہیے، نہ ہی صداقت لگنی چاہیے اور نہ ہی دیانت کا کوئی کانسیپٹ ان کے ساتھ لگنا چاہیے۔ ان کے لیے پھر کھلا میدان چھوڑنا چاہیے کہ یہ کسی بھی ضابطے، کسی بھی اخلاق اور کسی بھی روایت کے بغیر خود بخود اپنی سیاست مورال سے نیچے گر کر ہر طرز سے کر سکیں۔ کسی طور ضمیر فروشوں کے ساتھ امانت یا دیانت یا پھر جس نظام میں یہ ضمیر فروش موجود ہوں وہاں پر 62 اور 63 نہیں ہونے چاہیے۔ ضیاء الحق نے تو اسے اپنے مفاد کے لیے استعمال کیا، لیکن یہ سیاسی جماعتیں بھی اس کو اپنے بھرپور انداز میں مفاد کے لیے استعمال کرتی ہیں، لہذا ضرورت اس عمل کی ہے کہ پاکستان میں اب سیاست اور ریاست دونوں کو مذہب سے الگ ہو جانا چاہیے۔ یہاں کے مقامی مسائل پہ اگر توجہ نہیں دے سکتے یا پھر ان کے صحیح مسائل کا درست انداز میں کوئی حل پیش نہیں کر سکتے تو پھر آپ اپنی گندی سیاست کو جاری اور ساری رکھیں، لیکن آپ مذہب کو کسی طور اپنے ذاتی فائدے کے لیے استعمال نہ کریں۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ پاکستان میں مذہب ریاست اور سیاست سے مکمل طور پر الگ ہو، اور ضیاء اور اس کی باقیات اور اس سے پہلے ایوب اور اس کی باقیات اور اس کے بعد آج اور آج کی باقیات، ان سب کو یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ یہ صرف اور صرف اپنی سیاست کریں، اپنی دنیا داری کے پہلو کو لے کر آگے چلیں، اور میرے خیال میں 62 اور 63 کو مکمل طور پر آئین سے ختم ہونا چاہیے،
کیونکہ یہ لوگ اگر اسی طریقے سے اپنے معاملات بے ایمانی اور بددیانتی سے چلاتے رہیں گے تو پھر کسی طور 62 اور 63 کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ عام آدمی نہ ہی کرپشن کرتا ہے اور نہ ہی اسے کسی طرز کی کوئی ضرورت ہوتی ہے۔ یہ ایوانوں میں بیٹھے، محکموں میں بیٹھے اور بالخصوص ہمارے معاشرے کے گندے کردار ہی امانت و دیانت کو اپنے مقاصد کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ لہذا پاکستان میں اب سیاست کا رخ بدلنا چاہیے، اور ماہرین اس حوالے سے یہ کہتے ہیں کہ کسی طور اب مذہب کو سیاست کا حصہ نہیں بننا چاہیے۔ یہ لوگ اپنی سیاست معاشرتی اصولوں اور بالخصوص معاشرتی مسائل کو سامنے رکھتے ہوئے کریں تو زیادہ ہی بہتر ہے، بصورت دیگر مذہب کی بھی توہین ہوتی ہے اور بالخصوص مذہب کا دنیا میں امیج بھی انتہائی برا جاتا ہے۔